मेरी बीवी ने तो मेरी और मेरे सब घर वालों की जिंदगी बदल कर रख दी थी। हर कोई बीवी से बहुत खुश था क्योंकि मेरी बीवी अमेज़न पर काम करती थी और महीने का लाखों रुपए कमाती। मगर मेरी बीवी रात को कमरा बंद करके ये काम करती और किसी को अंदर ना आने देती। लेकिन मुझे अपनी बीवी पर पूरा यकीन था क्योंकि वो खानदान के सब मर्दों से पर्दा करती और बहुत नेक थी। हर महीने मेरी बीवी के नाम का एक पार्सल आता जिसे वो सबसे छुपा कर रखती, मुझे भी हाथ तक ना लगाने देती। मुझे इस बात पर बीवी पर शक हो गया। एक दिन वो पार्सल खोलकर देखा तो पांव तले से जमीन निकल गई क्योंकि उसमें तो हमारे घर में हम 5 बहन भाई थे। मेरे अलावा 2 बहनें और अम्मी अब्बू भी थे। हमारा घर बहुत बड़ा था और कमाने वाले सिर्फ अब्बू ही थे। मैं उन्हीं के साथ काम करता था, लेकिन उससे गुजारा नहीं होता था। मेरी शादी की उम्र निकलती जा रही थी और जब तक मेरी शादी नहीं होनी थी, बाकी भाइयों की बारी भी नहीं आनी थी। बाकी भाइयों ने बातें करना शुरू कर दी कि इसकी शादी करवाई जाए ताकि फिर हमारी बारी भी आए। बहनें तो अभी बहुत छोटी थी, वो तो स्कूल में पढ़ती थी। मुझे शादी से कोई मसला नहीं था, लेकिन शहर और खानदान में हमें कोई रिश्ता नहीं दे रहा था क्योंकि हमारे पास ना तो अपना घर था और सब जानते थे कि मेरा भी कोई पक्का काम नहीं है। मैं अपने माँ बाप के आसरे पर हूँ। अम्मी को अपनी बहन से बड़ी उम्मीदें थीं कि वो अपनी बेटी जरूर देंगी, लेकिन उन्होंने भी सीधी बात कर दी कि हमने तो अपनी बेटी के लिए लाखों का जहेज बनाकर रखा है। जब से वो पैदा हुई है तब से हम उसके लिए चीजें ले रहे हैं। आप लोगों का तो अपना घर भी नहीं है, कभी एक घर तो कभी दूसरे घर। ऐसे में इतना सामान उठाकर इधर उधर रखने से तो मेरी बेटी का सारा सामान खराब हो जाएगा और जिस घर में आप रहते हैं उस घर में तो सामान पूरा भी नहीं आएगा, चाहे आप सारे घर के कमरे उसी को दे दें। दरअसल वो इनकार करना चाहती थी और साथ में हमें नीचा दिखाना चाहती थी। बाहर से भी कोई रिश्ता आता तो पूछ गूछ करता और मोहल्ले वाले यही कहते थे कि इनके घर में खाने के लाले पड़े हुए हैं। फिर किसी ने मशवरा दिया कि किसी गांव से लड़की ले आओ। गांव वाले लोग इतनी पूछ गूछ भी नहीं करते और गांव की लड़कियां तो शहर में आकर वैसे ही खुश हो जाती हैं। मेरी माँ ने अपने रिश्तेदारों से कोई ताल्लुक निकाला और गांव से एक लड़की को पसंद कर लिया। अम्मी जहाँ से लड़की ला रही थी वो लड़की कितनी समझदार थी, ये तो मुझे पहले ही अंदाजा हो गया था कि घर वालों को एक लड़की चाहिए जो घर के काम करने में बहुत अच्छी हो। लेकिन मैं तो उसके पास बैठकर बातें भी नहीं कर सकता था। उसे तो सिर्फ चूल्हे और हांडी का ही पता होता था। नॉर्मल सी शक्ल और सूरत की थी। घर वालों ने बताया कि तुम्हारी होने वाली बीवी पढ़ी लिखी भी है। मैंने सोचा चलो पढ़ी लिखी तो है, इस बात पर राजी हो गया। मेरी शादी हो गई और मेरी बीवी घर आ गई। शादी की रात मैंने मुंह दिखाई में उसे सोने की अंगूठी दी जो ज्यादा अच्छी नहीं थी, लेकिन मेरी माँ की थी। मुझे कहा था अपनी बीवी को दे देना, पर अंगूठी देखकर उसने एक अजीब सी बात कर दी और मैं हैरान रह गया। मुझे सोने की अंगूठी नहीं चाहिए, बल्कि इसको बेचकर आप मुझे एक कंप्यूटर ला दे। ऐसा कंप्यूटर जिसका नेट बहुत तेज चलता हो, जिसके ऊपर कैमरा भी लगा हुआ हो। यानी कि वो वेब गेम की बात कर रही थी। मैंने उससे कहा कि तुम कंप्यूटर का क्या करोगी, औरतें तो सोने के पीछे मरती जाती हैं। मैं तुम्हें सोने की अंगूठी दे रहा हूँ। आजकल तो लोग मुंह दिखाई में 4-5 हजार रुपए देकर जान छुड़ा लेते हैं और तुम कह रही हो कि ये बेचकर कंप्यूटर ला दूं। तब उसने मुझे बताया कि मैं ऑनलाइन अमेज़न पर काम करना चाहती हूँ। ये काम तुम्हारी समझ में नहीं आएगा, मगर मैं बहुत से पैसे कमाऊंगी। अगर आप मुझे कंप्यूटर लेकर देंगे तो मेरे पैसे आना शुरू हो जाएंगे। फिर इन पैसों से बेशक आप अच्छी सी अंगूठी फिर से बनवा कर दे दीजिएगा। मैंने पूछा कि ऑनलाइन क्या काम करती हो, तो कहने लगी अमेज़न का काम करती हूँ, मगर मैं आपको समझा नहीं सकती। बस आप मुझे कंप्यूटर ला दे, फिर मैं आपको बताऊंगी। अम्मी की अंगूठी थी, उनसे पूछा तो उन्होंने कहा बस अब तुम्हें दे दी है, इसका जो मर्जी करो। अगर तुम्हारी बीवी कमाई करती है तो अच्छी बात है, घर में 2-4 पैसे आएंगे। अंगूठी तो उसने उंगली में पहन लेनी थी। अगर वो कोई काम करना चाहती है तो अच्छी बात है। मैंने अंगूठी बेचकर बीवी को कंप्यूटर लाकर दे दिया
اور وہ بھی کیمرے والا۔ لیکن میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ میری امی بوڑھی ہو چکی ہیں، میری بہنیں چھوٹی ہیں، یہ نہ ہو کہ تم سارا ٹائم کمپیوٹر پر بیٹھی رہو، گھر میں کوئی کام نہ کرو، کام بھی تمہیں ہی کرنے ہیں۔ میری بیوی کا کہنا تھا کہ میں صرف 20 منٹ کام کروں گی۔ ہم میاں بیوی بیٹھے اسی موضوع پر بات کر رہے تھے کہ میری بہن نے بتایا کہ بجلی کا بل بھی آیا ہے، گیس کا بل بھی آیا ہے اور راشن بھی ختم ہو گیا ہے۔ کسی کے پاس پیسے نہیں تھے، ابا کی جیب میں بھی جو پیسے تھے انہوں نے نکال کر میز پر رکھ دیے اور کہنے لگے کہ ابھی ابھی شادی پر خرچہ ہو گیا ہے، جو جمع پونجی تھی وہ تو لگ گئی ہے، اب میرے پاس صرف اتنے پیسے ہیں جن سے صرف بجلی کا بل دیا جا سکتا ہے، یا پھر یوں کرو کہ آج اس سے کھانا بناؤ، بجلی کے بل کو چھوڑو، بجلی کٹ جائے گی تو گرمی میں ہی آرام سے بیٹھنا، اور گیس نہیں ہوگی تو لکڑیاں جلانا، کیونکہ ابھی تو میری تنخواہ آنے میں ہی 20 دن باقی ہیں اور ہاتھ میں جو کچھ تھا وہ لگ چکا ہے۔ 20 دن تک گزارا کیسے چلے گا مجھے نہیں پتا۔ میری امی کا کہنا تھا میری تو ایک ہی سونے کی انگوٹھی تھی، وہ بھی میں نے اس کی بیوی کو دے دی ہے، یہ نہ کہے کہ بڑی بہو تھی اور مجھے کچھ نہیں دیا، ویسے بھی ہم اس کے لیے کچھ بنا بھی نہیں سکے تھے۔ میرے بابا نے کہا اس سے کہو وہ سونے کی انگوٹھی ہمیں دے دے، پھر بعد میں واپس کر دیں گے۔ تو میں نے کہا کہ وہ تو بیچ کر میں کمپیوٹر لے آیا ہوں، کیونکہ میری بیوی نے کوئی کام کرنا تھا۔ میرے بابا نے کہا کہ یہ کیا کام کرے گی؟ ابھی ہم یہی باتیں کر رہے تھے کہ میری بیوی نے ٹیبل پر ایک ایسی چیز رکھ دی جس کو دیکھ کر ہم سب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ وہ کم سے کم بھی 1 لاکھ روپے تو لگ رہے تھے۔ میرے بابا نے کہا لڑکی یہ سب کیا ہے، کہاں سے لائی ہو تم اتنے پیسے؟ تو کہنے لگی یہ پیسے تو… ابھی وہ بولنے لگی کہ میری ماں نے کہا یہ کہاں سے پیسے لائے گی، وہ بھی اتنے، اس کے باپ نے تو اس کو کچھ دیا بھی نہیں ہے، اور کون سی اس کی شادی میں ایسے لوگ آئے تھے جنہوں نے اسے سلامی دی ہو۔ میری بیوی چپ چاپ کھڑی تھی، اس نے کہا کہ میں آن لائن کام کرتی ہوں، یہ سب اسی کے پیسے ہیں۔ میری بیوی نے چہرے پر نقاب کر رکھا تھا کیونکہ وہ میرے بھائیوں سے بھی پردہ کرتی تھی، وہ شرعی پردہ کرتی تھی، اس لیے شرعی پردے میں دیور سے بھی پردہ کیا جاتا ہے اور سسر سے بھی۔ وہ پیسے دیکھ کر ہم سب تو حیران ہی رہ گئے۔ بابا نے کہا ایسا کون سا کام کرتی ہو؟ لیکن مجھے یاد آیا کہ میری بیوی نے کہا کہ میں یہ نہیں بتا سکتی، تو میں نے بات بدل دی۔ جب وہ اتنے سارے پیسے دے رہی تھی، ہمارا مسئلہ حل ہو رہا تھا، تو پھر مجھے اس کا ساتھ دینا چاہیے تھا۔ آپ یہ پیسے رکھیے، جا کر گیس اور بجلی کا بل بھر دے۔ امی آپ گھر کا راشن بھی منگوا لیں، امید ہے کہ مہینہ اچھا گزر جائے گا، پھر اس کے بعد دیکھیں گے، تب تک میں کوئی کام تلاش کرتا ہوں۔ میں کمرے میں آیا اور اپنی بیوی سے کہا تمہارا بہت شکریہ، تم نے پیسے دیے، اگلی بار یہ پیسے اس طرح سے مت دینا، بلکہ پہلے مجھے دینا، میں خود دے دیا کروں گا۔ مجھے میری بیوی بہت اچھی لگ رہی تھی، اس نے آتے ہی ہمارا اتنا بڑا مسئلہ حل کر دیا تھا۔ پھر مجھے پتا چلا میری بیوی مہینے کا 1 لاکھ نہیں بلکہ کئی لاکھ کماتی ہے، جو مہینے کے بعد منی آرڈر کی صورت میں گھر آیا کرتے ہیں، وہی منی آرڈر میں ہی وصول کرتا تھا۔ ایک دن میرے گھر والوں کو شک ہو گیا، بالآخر پتہ چل گیا کہ میری بیوی لاکھوں کما رہی ہے۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ تم آرام سے اپنا کام کیا کرو، اگر تمہیں کام میں مشکل ہوتی ہے تو میں تمہارے لیے کوئی نوکرانی رکھ دیتا ہوں، وہ گھر کے کام کرے گی، تم اپنا کام کر لیا کرنا۔ میری بیوی نے کہا کہ نہیں، نوکرانی کی ضرورت نہیں ہے، میرا کام زیادہ نہیں ہوتا، زیادہ سے زیادہ 10-15 منٹ لگتے ہیں۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا مجھے بھی یہ کام سکھا دو، جب تم اکیلے 6 لاکھ کما رہی ہو، میں تمہارے ساتھ یہ کام کروں گا تو 12 لاکھ کمایا کریں گے۔ ایک ہی دن میں کتنے پیسے آ جائیں گے کہ سال بعد ہم لوگ بڑا سا گھر بھی لے لیں گے۔ میرا اتنا کہنا تھا کہ میری بیوی کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا۔ اس نے کہا نہیں، میں آپ کو یہ کام نہیں بتا سکتی، یہ کام صرف عورتیں ہی کر سکتی ہیں، مرد نہیں کر سکتے۔ میں حیران ہوا کہ ایسا کون سا کام ہے۔ پھر میری بیوی نے گھڑی کی طرف دیکھا اور کہا میرے کام کا وقت ہو گیا ہے۔ میں نے کہا کہ کر لو اپنا کام، تو اس نے ایک عجیب بات کر دی، کہنے لگی پہلے آپ باہر جائیں، میں پھر اپنا کام کروں گی۔ میں نے کہا ایسی کون سی بات ہے،
कौन सा काम है जो मेरे सामने नहीं हो सकता। मैं अपने फोन में मसरूफ रहूंगा, तुम्हें तंग नहीं करूंगा, तुम कर लो अपना काम। अब मुझे तो तजस्सुस हो रहा था, मगर मेरी बीवी ने कहा कि नहीं, आपको बाहर जाना होगा। मैं उठकर बाहर चला गया, क्योंकि वो तो मेरे सर पर खड़ी थी। जिस तरह मेरी बीवी हर महीने के 6 लाख रुपए कमाती, हमारे घर की हालत बदल गई थी। घर में चीजें आना शुरू हो गई थी, कमरों की मुरम्मत हो गई, घर में दौलत की रेल पेल हो गई। यहाँ तक कि मेरे एक भाई ने नया मोटरसाइकिल ले लिया। मैं तो पहले ही नया मोटरसाइकिल निकलवा चुका था। सारे मेरी बीवी से बहुत खुश थे, लेकिन कहते हैं किसी को हाथ पकड़ा दो तो वो बाजू ही पकड़ लेता है। अब मेरी बीवी के खिलाफ खानदान वाले बातें भी करने लगे थे। पता नहीं तुम्हारी बीवी ऐसा कौन सा काम करती है जो महीने के लाखों कमाती है, वो भी घर बैठकर। औरत बहुत पढ़ी लिखी हो और बाहर जाकर भी काम करे, तब भी इतने पैसे नहीं कमा सकती। अफसोस तो इस बात का था कि मेरे अपने घर वाले भी मेरी बीवी के बारे में इस तरह की बातें करने लगे थे, और जब कोई और उनसे ये बात करता तो वो चुपचाप सुन लेते, उनको जवाब नहीं देते थे। कभी कभी मुझे भी शक तो होता था, लेकिन मुझे अपनी बीवी पर पूरा भरोसा था, क्योंकि वो शरई पर्दा करती थी। वो तो मेरे बाप के सामने भी नहीं आती थी, तो फिर उससे किसी और बात की उम्मीद कैसे रखी जा सकती थी। मैं इसी बात पर बहुत खुश था कि मेरी बीवी घर के काम भी बहुत शौक से करती, और वो भी वक्त पर खाना बहुत अच्छा बनाती, सबसे बातें भी करती और धड़ाधड़ कमा रही थी। अब उससे अच्छी बीवी किसी की हो सकती थी क्या? वो देखने में भी मुनासिब थी। मुझे तो अब वो और भी अच्छी लगने लगी थी। एक दिन मेरी बीवी के नाम एक पार्सल आया, जिसको उसने मेरे हाथ से छीनकर गले से लगा लिया और कमरे में चली गई। मैंने कहा कि ये क्या है, तो कहने लगी मैंने ऑनलाइन एक चीज मंगवाई है, वो मैंने ऑर्डर नहीं था, क्योंकि पैसों को हिफाजत से पहुंचाया जाता है। वो पार्सल था, यानी कि वो पैसे नहीं थे। इतना तो मुझे भी यकीन था, मगर मेरी बीवी को ना जाने इस पार्सल से क्या लगाव था कि वो उसे अपने साथ लिए फिर रही थी। यहाँ तक कि वो बाथरूम में गई तो वापस आ गई, और बाहर से पार्सल उठाकर वो बाथरूम में लेकर चली गई। तो क्या उससे मुझ पर एतबार नहीं था? क्या मैं उसका पार्सल खोलकर देख लूंगा, इसमें क्या है? मैंने कहा कि क्या हो गया है कि इस तरह की हरकतें कर रही हो, इसमें क्या है, खोलकर दिखाओ। खोलकर क्यों नहीं दिखा लेती? तो कहने लगी नहीं, मैं खोलकर नहीं दिखाना चाहती, मैंने किसी को भी नहीं दिखाना, कुछ भी नहीं है, ये मेरी कोई पर्सनल चीज है। अब हर हफ्ते ऐसा पार्सल आया करता और मेरी बीवी फिर से अजीब हरकतें करती। मुझे अपनी बीवी पर शक हो गया था। एक दिन एक दोस्त के पास बैठा था जो बहुत ही माहिर था कंप्यूटर के मामलात में। मैंने पूछा कोई ऐसा काम है जो आप घर बैठे करें और महीने में 5 से 6 लाख रुपए बना ले। मेरे दोस्त ने एक ऐसी बात कह दी जिसको सुनकर मैं हैरान ही रह गया। उसने कहा ऐसी तो कमाई कोई औरत ही कर सकती है। मैंने उससे कहा औरत से तुम्हारा क्या मतलब है कि सिर्फ वो ही कर सकती है? तो वो हंसने लगा और कहने लगा तुम्हें नहीं पता दुनिया किस तरफ जा रही है। खुद सोचो, ऐसा कौन सा काम है जो आप दिन में 10 मिनट करें और महीने बाद आपको 4 से 5 लाख रुपए मिल जाएं? ऐसा होता तो फिर सब वही काम कर लेते। मैंने उससे कहा तुमने ये क्यों कहा कि ये कोई औरत कर सकती है? तो कहने लगा अगर ये काम औरत करेगी तो किसी गलत तरीके से ही करेगी। एक औरत के लिए गलत तरीके से पैसे कमाना बहुत ज्यादा आसान होता है, जबकि सही तरीके से पैसा कमाना बहुत ज्यादा मुश्किल है। आजकल दुनिया में बड़े अजीबो गरीब किस्म के काम हो रहे हैं। तुम्हें तो लगता है किसी बात का पता ही नहीं है, पर तुमने ये सब क्यों पूछा? मैंने कहा बस वैसे ही, क्योंकि मेरा एक दोस्त यही काम करता है। मेरे दोस्त ने फिर से एक अजीब बात कह दी। उसने कहा कि वो ये काम खुद नहीं करता होगा, जरूर अपनी बीवी से ही करवाता होगा। आजकल लोग बहुत अजीब हैं, ये दुनिया बड़ी बुरी है। तुझे मैं क्या बताऊं, मैं सारा सारा दिन यही काम करता रहता हूँ। मैं अपने दोस्त से ये बातें सुनकर घर आ गया और सोचने लगा वाकई मेरी बीवी तो इतनी पढ़ी लिखी भी नहीं है। आज तक उसने मुझे ये नहीं बताया कि वो क्या काम करती है, और कहती है कि कमरे से बाहर निकल जाओ, मुझे ऑनलाइन काम करना है। 10-15 मिनट काम करने के बाद बाहर आ जाती है
اور لاکھوں روپے کماتی ہے، یہاں تک کہ اب گھر میں کچھ پارسل بھی آنا شروع ہو گئے تھے جن کو وہ کسی سے بھی شیئر نہیں کر رہی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ اب میں یہ پتہ لگا کر ہی رہوں گا کہ پارسل کے اندر کیا ہے، کیونکہ تبھی میں یہ جان پاؤں گا کہ میری بیوی کیا کر رہی ہے۔ میرے ہاتھ میں کوئی ثبوت آئے گا، پھر ہی وہ سب کے سامنے رکھ کر اس سے سوال کر سکتا ہوں۔ سچ کہوں تو مجھے بیوی سے سوال کرنے میں تھوڑا ڈر بھی لگ رہا تھا، کیونکہ وہ اس گھر میں بہت سارے پیسے دے رہی تھی اور پہلے بھی دے چکی تھی۔ اگر وہ ناراض ہو جاتی تو پھر کیا ہوتا؟ ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی صحیح کام کر رہی ہو اور میرے اس سوال سے ناراض ہو جاتی، لیکن پھر دماغ میں عجیب عجیب باتیں گھومنے لگیں کہ اس طرح تو اتنے پیسے کوئی بھی نہیں کما سکتا۔ میں نے سوچ لیا کہ دیکھ کر ہی رہوں گا کہ اس پارسل میں کیا آتا ہے۔ یہ پارسل ہفتے میں ایک دفعہ ہی آتا۔ آج کے دن بیوی کو پہلے سے یہ بہانہ بنا کر امی کے ساتھ کسی رشتے دار کے گھر بھیج دیا۔ وہ جانے سے انکار کر رہی تھی کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس کا پارسل آنا ہے، لیکن میں نے بھی غصہ کیا کہ تمہیں لازمی جانا ہوگا۔ وہ چلی گئی۔ کچھ دیر بعد پارسل آ گیا۔ گھر پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں اس کو لے کر کمرے میں آ گیا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اس کے اندر کیا ہے، لیکن تھوڑا پریشان بھی تھا، کیونکہ اگر میری بیوی کوئی غلط کام کر رہی تھی پھر اس کے بعد مجھے کیا کرنا چاہیے تھا؟ کیا میں اپنی بیوی کو چھوڑ دیتا؟ اس طرح تو میرا گھر برباد ہو جاتا۔ میں سوچنے لگا کہ کیا میری بیوی کوئی غلط کام کرتی ہے، وہ بھی میری ناک کے نیچے؟ مجھے تو تبھی سمجھ جانا چاہیے تھا جب اس نے مجھ سے کمپیوٹر منگوایا اور ساتھ یہ بھی کہا کہ مجھے کیمرے والا کمپیوٹر چاہیے۔ کیمرے والے کمپیوٹر سے اس کا کیا مطلب تھا؟ وہ میرے سامنے نوٹ رکھتی رہی اور میں پاگل ہوتا گیا۔ میرے گھر والے تو ایسے ہی خرچے کے مارے تھے، لیکن مجھے تو سوچنا چاہیے تھا۔ خیر، اللہ سے یہ دعا کی کہ اس کی حقیقت جاننے کے بعد مجھے عقل دینا، تاکہ میں عقل سے ہی فیصلہ کر سکوں اور غصے اور جنون سے نہیں۔ میں نے پارسل کھول دیا اور سامنے جو چیز تھی اس کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس میں تو ایک خاص قسم کے بیگ پڑے ہوئے تھے جو شاید کسی نے ہاتھ سے بنائے تھے، لیکن بہت ہی خوبصورت تھے۔ میں ان کو دیکھنے لگا۔ ان کے اندر کچھ نہیں تھا، لیکن اس پارسل میں ایک خط تھا جس کو میں نے جلدی جلدی کھولا اور پڑھنے لگا۔ اس میں لکھا تھا، میڈم، یہ آپ کو سیمپل کے طور پر بھیج دیے ہیں، مہربانی فرمائیے گا کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے، نہیں تو میرے گھر والے مجھے جان سے مار ڈالیں گے۔ میری بیوی وہاں آ گئی۔ اس نے دیکھ لیا۔ میں نے کہا، یہ سب کیا ہے؟ وہ کہنے لگی، آپ نے پارسل کیوں کھولا میری اجازت کے بغیر؟ کیا آپ مجھ پر شک کر رہے ہیں؟ میں اس کی بات پر گھبرا سا گیا۔ میں نے کہا، نہیں، میں تم پر شک نہیں کر رہا، بس ویسے ہی کھول کر دیکھا ہے۔ تم مجھے بتاؤ یہ سب کیا ہے اور یہ پارسل کس نے بھیجا ہے؟ میری بیوی نے کہا کہ میں شادی سے پہلے گاؤں کی عورتوں کے ساتھ مل کر کام کیا کرتی تھی۔ ہمارے گاؤں کی عورتیں ان پڑھ اور معصوم تھیں، ان کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا تھا، کبھی بیٹی کے روپ میں تو کبھی بہو کے روپ میں اور کبھی بیوی کے روپ میں۔ تو میں نے ان سب کو جمع کر لیا، ان کو اس طرح کے پرس بنانا سکھائے جو کہ ہاتھ سے بنائے جاتے ہیں، خوبصورت رنگوں کے ساتھ ان کو سجایا جاتا ہے، پھر ان کی تصویر لے کر نیٹ پر ڈال دی۔ کیونکہ میں تھوڑی پڑھی لکھی تھی، ہمارے گھر میں ایک کمپیوٹر بھی تھا۔ اس کے بعد پرس اتنے مشہور ہوئے کہ مجھے بیرون ملک سے بھی آرڈر ملنے لگے۔ باہر کے لوگ مجھے کہتے کہ ہاتھ سے بنائے خوبصورت پرس ہمیں بھی چاہیے، یہاں تک کہ ایک بہت بڑی کمپنی نے مجھ سے رابطہ کیا۔ میں 10 منٹ کام کر کے صرف کمپنی کے آرڈر لیا کرتی تھی اور پھر پیسے میرے نام پر بھیج دیے جاتے اور گاؤں کی عورتوں کو ان کا حق مل جاتا تھا۔ میں کسی کو دھوکہ نہیں دے رہی تھی، میں نے یہ سب کچھ چھپایا ہوا تھا کہ وہ عورتیں اپنے خاندان والوں سے چھپ کر یہ کام کرتی ہیں، کیونکہ ان کے گھر والے نہیں چاہتے تھے کہ وہ کچھ کرے، اپنے لیے کچھ بنا سکے۔ اس لیے اس بات کو جتنا چھپایا جاتا ہے اتنا ہی اچھا ہے۔ لیکن آج کل میں سوچ ہی رہی تھی کہ آپ کو یہ سب باتیں بتا دوں، لیکن آپ نے مجھ پر شک کر کے میرا مان توڑ دیا ہے۔ میں نے اپنی بیوی کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، نہیں نہیں، دیکھو، میرا کسی نے دماغ خراب کر دیا تھا، پھر تم بھی تو مجھے بتانا نہیں چاہتی تھی، اس پارسل کو ہر کسی سے چھپا کر رکھتی تھی، مگر جو بھی ہے تم بہت اچھا کام کر رہی ہو،
تم نے مجھ پر اور میرے گھر پر بہت احسانات کیے ہیں، میں کیسے بھول سکتا ہوں، مجھے معاف کر دو، میں بہت شرمندہ ہوں۔ لیکن مجھے اپنی بیوی پر فخر تھا کیونکہ وہ بہت اچھا کام کر رہی تھی۔ اس کے بعد میں نے اپنی بیوی کو کہا کہ میں یہ بات کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ وہ اپنی جگہ صحیح تھی کیونکہ ان عورتوں کا مسئلہ تھا، اگر یہ بات سرے عام کہیں بھی کسی بھی طرح نکل جاتی تو عورتوں کو گھر سے ڈانٹ پڑتی، پھر وہ یہ کام بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میری بیوی کا یہ بات چھپانا تو بالکل جائز تھا کہ ایسی باتیں جتنے کم لوگوں کو پتہ ہوں گی اتنا ہی اچھا ہے۔ میں نے بھی آرڈر لینا شروع کر دیا۔ واقعی وہ پرس بہت خوبصورت تھے، باقی جگہوں سے بھی لوگ ہمیں سیمپل بھیجنے لگے تھے، ہم سے خریداری بھی کرنے لگے۔ ہم نے ایک بہت بڑا بنگلہ بنا لیا اور یہ سب میری بیوی کی وجہ سے ہی ممکن ہوا۔ اس نے ثابت کر دکھایا کہ اگر عورت چاہے تو وہ اپنے آپ کو بھی سنبھال سکتی ہے اور اپنی جیسی عورتوں کے لیے مثال بن سکتی ہے۔